اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس کسی بہن یا بھائی کے رشتے نہیں آتے ہوں، یا پھر آتے ہوں مگر بات نہیں بن پاتی ہو، تو انہیں چاہیے کہ رشتوں کے لیے یہ خاص وظیفہ پڑھیں۔ ان کے والدین یا بہن بھائی بھی یہ وظیفہ ان کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ کرنا کیا ہے؟ ہر نماز کے بعد وضو کی حالت میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے نام مبارک یا لطیف یا حلیم 341 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ ان کے اول آخر میں ایک ایک مرتبہ درود پاک ضرور پڑھ لیجئے گا، اور اس کے علاوہ فجر کی نماز کے بعد سورہ الفتح کی یہ آیت مبارکہ بھی پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم انا فتحنا لک فتحا مبینا۔ فجر کے بعد اس آیت مبارکہ کو خصوصی طور پر پورا دل سے غور کرتے ہوئے، اپنے مقصد کی نیت رکھتے ہوئے 41 بار پڑھنا ہے۔ اگر کوئی پسند کا نکاح کرنا چاہتا ہے تو بھی اس مقصد کے لیے یہ وظیفہ پڑھ سکتا ہے۔ روزانہ جب تک رشتہ طے نہ ہو جائے اسے پڑھتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی چند ہی دنوں میں آپ کا رشتہ پکا ہو جائے گا۔ آمین۔